बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। नाज़रीन, बहुत सी खबरें और अहम पेशरफ्त जो दुनिया में हो रही है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के हवाले से जो अहम डेवलपमेंट्स हैं, उनमें पहली खबर है कि अमेरिका ने एक्शन का रिएक्शन दिया। पाकिस्तान का पाबंदियों की लिस्ट में पहली पाबंदी, अभी और बाकी है, याद रखिएगा। और इसमें पाकिस्तान नहीं, इसके साथ तुर्की भी शामिल है। इस पाबंदी से जो इंसानों की स्मगलिंग है, उस लिस्ट में पाकिस्तान का नाम डाल दिया गया। और उसके साथ साथ पाकिस्तान को जो फौजी तावन और इमदाद, खास तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में जो जाता था पाकिस्तान, उसमें से भी निकाल दिया गया। इस पर मैं तफसील बताता हूँ हुआ क्या, इसके साथ गेम क्या है। आर्मी चीफ के हवाले से बहुत सी खबरें आई, मुलाकातें हुई। अब अंदरूनी तफसीलात जो बाहर आ रही हैं, बहुत से आम लोगों को शायद ये मालूमात ना पहुंची हों, मैं बताता हूँ आपको। फौजी अड्डे बगराम अफगानिस्तान में जहां बच्चों को डरा कर माएँ सुलाती थी, वो खाली हो गए। अब इस खाली जगह को कौन पुर कर रहा है? और हिंदुस्तान में जो वज़ीर आज़म ने एक रिमार्क्स दिए इमरान खान ने कि एक छोटा सा मुल्क क्रिकेट के वर्ल्ड कप को बड़े मुल्क को हरा गया, बड़ा बुरा क्यों समझा गया? ऐसे वक्त में इस्लामाबाद में हिंदुस्तान के जो सफारत खाना है, उसके ऊपर ड्रोन नजर आया, मीडिया में बड़ा शोर मचा। इस पे क्या सूरत हाल है, असल हकीकत क्या है? और सबसे अहम मुल्की मसला लोड शेडिंग, उसकी मैं आपको कुछ अहम मालूमात भी बताता हूँ। इन सब खबरों पर तफसील से बात करते हैं और साथ आप तज्जिया जो आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। सबसे पहले आपको पता है कि पाकिस्तान का एक मखसूस अंदाज, बहुत सारे लोगों को तब्दीली नज़र नहीं आ रही थी, नया पाकिस्तान नज़र नहीं आ रहा था, अमेरिका को नज़र आ गया है। ये देखें कि ताल्लुकात कायम करने का अंदाज भी नज़र आ गया। ये अमेरिका की आदत नहीं थी, इसीलिए अब उनका रद्द अमल नज़र आ रहा है, उनका गुस्सा नज़र आ रहा है। इंसानी स्मगलिंग समेत बच्चों को फौज में भर्ती करने का इल्ज़ाम लगाया। इस लिस्ट में अफगानिस्तान, ईरान, इराक, लीबिया, जनूबी सूडान, शाम, यमन, नाइजीरिया और पाकिस्तान, यानी सारे मुसलमान ममालिक। दूसरी तरफ म्यांमार, कांगो, माली, वेनेजुएला, इन जैसे ममालिक जो अफ्रीका के हैं। और 2021 के लिस्ट में तुर्की और पाकिस्तान का नाम नया है, ये पहले नहीं था। जो बाकी ममालिक हैं उनके नाम पिछले 10 सालों से मौजूद है। तारीफ इन्होंने ये की कि जिन बच्चों की 18 साल से कम उम्र हो, उन्हें फौज में, सिक्योरिटी इदारों में या पुलिस में वो मातहत हुकूमत के काम करें। मतलब अकल काम करती है। पाकिस्तान में रेंजर्स में, पुलिस में, फौज में ज़रा भर्ती तो होकर दिखाएं 18 साल से कम। और 18 साल से ऊपर का इतना कंपटीशन है भाई, अमेरिका को बताएं कि ज़्यादा आप अपनी फ्रस्ट्रेशन ना निकालें। लेकिन ये ताल्लुकात इस नहज पर पहुँच चुके हैं कि जो मदरसे के बच्चे हैं उनके नाम लगाकर जी कि इन्हें अफगानिस्तान भेजा जाता था। अब ये बहाना है सामने कि जी यहाँ पर बहुत सारे मिलिट्री ग्रुप काम करते हैं। पाकिस्तान ने हमेशा इनकार किया, हमेशा डिनाई किया, क्योंकि सबूत ही कोई नहीं, ऐसा कुछ है ही नहीं। इसके बावजूद ये तुर्की और पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये इराक, अफगानिस्तान, कीनिया, शाम, वहाँ पर पूरी दुनिया में मतलब दूसरी मानों में भेज देते हैं। लेकिन आपको पता है नया पाकिस्तान है, ये तब्दीली पाकिस्तानियों को शायद नज़र नहीं आ रही, लेकिन इब्तदाई इश्क उनको नज़र आ गई। आगे आगे देखें होता है क्या है। वज़ीर आज़म और कौम को बताया गया कि आप लोग ज़हनी तौर पर तैयार हैं, ये लोग बहाना करके कोई ना कोई सजाएं, कोई ना कोई बैरूनी पाबंदियां पर लगाएंगे, अंदरूनी सतह पर बहुत सी चीज़ों को छेड़ा जाएगा, याद रखिएगा। इसीलिए आर्मी चीफ ने अपोजिशन को एतमाद में लिया। एक बड़ी मीटिंग हुई, उसकी मैं तफसीलात बताता हूँ। कुछ थोड़ी बहुत आपने इधर उधर से सुन ली होंगी, लेकिन अपोजिशन के साथ जो मुलाकात हुई उसमें शहबाज शरीफ साहब ने आर्मी चीफ से कहा कि जी आपने अड्डे ना देने का बड़ा अच्छा फैसला किया है। आर्मी चीफ ने कहा कि ये फैसला हमारा नहीं, वज़ीर आज़म का है, हम ऑन बोर्ड हैं। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। अपोजिशन की ये मुलाकात हुई है। ये सबसे पहले तो देखिए इन्होंने एक बड़ा गलत काम हुआ है, वोट को इज्जत दो का नारा लगाते रहे। अब ये लाइन बनाकर, दायरे बनाकर इंतजार करते रहे कब आर्मी चीफ गुजरें और कब ये अपने, और सारी उनके सवालात क्या थे। देखें कि वज़ीर आज़म इस कौमी सलामती की मीटिंग में क्यों नहीं आए, ये बिलावल पूछ रहे थे, जो कि खुद इतने अरसे से पार्लियामेंटेरियन है, उन्हें ये नहीं पता कि ये शर्त शहबाज शरीफ साहब ने रखी थी। और बिलावल की नासमझी है, मुझे हैरानगी है कि उन्हें ये नहीं पता अभी तक कि वज़ीर आज़म जो है वो कौमी सलामती कमेटी के मेंबर नहीं है। और ये वहाँ नारे तो लगाते रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी के जी उन्हें बाबा की ये सब कुछ पता था, जरदारी साहब का ये नहीं पता था। आर्मी चीफ से बहुत से सवालात हुए, लेकिन इस ब्रीफिंग के जो मेन पॉइंट्स हैं मैं आपको बताता हूँ, जिस पर ये अपोजिशन इन सब लोगों को समझाया गया। अफगानिस्तान की सूरत हाल, अमरीकी इनखला के बाद पाकिस्तान वहाँ पर क्या करेगा, बड़ा अहम पॉइंट। और तीसरा, अफगान इंटर डायलॉग के लिए पाकिस्तान क्या कोशिशें कर रहा है और अब तक ये कोशिशें कितनी कामयाब हुई। अमेरिका के अड्डे, फ़ज़ाई हदूद के इस्तेमाल पर हुकूमती और रियासती मौक़िफ़ और वज़ीर आज़म का सारा स्टांस बताया गया। बलोचिस्तान की सूरत हाल बताएगी। FATF के हवाले से जो ख़तरात हैं उन पर ब्रीफिंग दी गई। और मुझे लगता है मनी लॉन्ड्रिंग की ज़रूर बात हुई होगी इसमें। और फिर यह कि चिनारों पर सरजमीन पर हमारा रियासती मौक़िफ़ क्या है। ये नून लीग के सवालात जो थे जनरल बाजवा से नहीं थे, तारीफ़ें थी सारी वहाँ, सारी की सारी खुशामदें करते रहे वहाँ पर।
اور یہاں تک کہا کہ جی آپ نہ ہوتے تو آج ہمارا کیا، یہ بات درست ہے، یہ ان کی بات کسی حد تک درست ہے کہ واقعی فوج نہ ہوتی حالات بڑے ٹائٹ تھے، لیکن ان کی پالیسیاں، پھر یہ آرمی چیف کی مسلسل ساری تعریفیں کرتے رہے، انہوں نے سوالات وہ نہیں پوچھے جو باہر ووٹ کے ذریعے دیتے رہتے ہیں، لیکن اچھی بات ہے، میں خوش ہوں اس بات سے۔ محسن داوڑ بھی وہاں موجود تھے، ایک لفظ نہیں بولے، آرمی چیف نے خود ان کو بتایا کچھ باتیں، اور وہ بڑی اہم باتیں، بڑا اہم ایشو جو کہ کوشش کی جا رہی ہے۔ دیکھیں پشتون پاکستان کے دفاع میں غیرت پاکستان کا نام ہے، غیر پاکستان کی غیرت پشتونوں کا نام ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ پشتونوں کی قربانیوں کی اتنی لمبی فہرست ہے کہ میں کم از کم اس پروگرام میں کور نہیں کر سکتا، میں نے بڑا پڑھا اس پہ۔ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پشتونوں کو افواج پاکستان اور ملک پاکستان کے خلاف کھڑا کیا جائے۔ اب دیکھیں اس پروپیگنڈے کو آرمی چیف نے ہمیشہ کے لیے دفن کر دی۔ کیسے کہ 40% پشتون، سب سے بڑا فوج کا جو اہم حصہ ہے وہ پشتون ہے۔ پھر اپنی ذاتی حیثیت آرمی چیف نے بتائی کہ میرے چھوٹے بیٹے کی منگنی جو ہے وہ پشتونوں میں ہو رہی ہے، پٹھانوں میں ہو رہی ہے۔ تو یہ تو بیانیہ ہی بالکل ختم ہو گیا کہ فوج پاکستان یا پشتونوں کا کوئی آج آرمی کے ساتھ یا ملک کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ یا پنجاب سندھ کا کوئی مسئلہ ہے، ساری بات ہی ختم۔ بلاول نے علی وزیر کا پوچھا کہ انہیں آپ نے پکڑا، ان کیسز رہا کریں۔ آرمی چیف نے کہا یہ شخص جو ہے یہ مجھے DGISI کو یا کسی انفرادی طور پر گالی دے، برا بھلا کہے، جس طرح اکثر سیاستدان کرتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی بات نہیں، اب کریں، لیکن پاک فوج کو گالی دینا یہ ہمیں گوارا نہیں ہے۔ اور دوسرا بڑا مسئلہ ان کا قبائلیوں کو، ان کو درد یا جمہوریت نہیں ہے، ان کا درد ان کے وہ جو 2 نمبر دھندے ہیں وہاں پر، قبضہ گروپ وہاں چلا رہے تھے، جب وہ خالی کرایا گیا، ان سے علاقہ خالی کرایا گیا تو اس کے بعد ان کا دھندا ختم ہو گیا، ان کی روزی روٹی ختم ہوگی، ان کے پیٹ پہ لات لگی تو وہ فوج کے پیچھے پڑ گئے۔ اب اصل میں مسئلہ یہ تھا، افغانستان میں بگرام کا اڈہ جو ایک دہشت کی علامت سمجھا تھا، وہاں پر آپ کو پتا ہے جو لوگ رکھے ہیں، بڑی فلمیں بنی ہیں اس پر، ایک نئی فلم آپ دیکھیں، اس میں نیٹ فلکس پہ پڑی ہے، اصل واقعات سے جوڑ کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کیا کیا ہوتا رہا۔ لیکن اب وہ اڈہ خالی ہو گیا، 20 سال بعد وہاں سے جرمنی بھی نکل گیا، نیٹو بھی نکل گیا، سارے آہستہ آہستہ نکل گئے، لیکن فوج کی، افغان فوج کی حالت بہت پتلی ہے، بہت پتلی ہے۔ پچھلے 4 مہینے سے انہیں تنخواہیں نہیں ملی، یہ میڈیا میں ساری سرکولیٹ ہوئی ہیں باتیں۔ افغان فوج کے لوگ چھوڑ کر پھر ان کو دوسری پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں، اور یہی وجہ دیکھیں کہ پاکستان کے بارڈر پر باجوڑ کی جو ملحقہ انٹری پوائنٹ ہے وہاں تک یہ پہنچ چکے ہیں، اور یہ دیکھ لیں کتنا جلدی پہنچے ہیں، اور وہاں دور دور تک افغان فوج کا نام و نشان ہی نہیں ہے۔ اس پر میں مزید آپ کو آگے آنے والے کچھ پروگرام میں بتاؤں گا کہ لمبا پروسیس چلتا رہے گا۔ لوڈ شیڈنگ پر بات کریں، شہباز شریف صاحب کا بیان آپ کو یاد ہوگا، بجلی کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں، لیکن ایک اور چیز انہوں نے ذمہ داری پوری نہیں کی۔ 2014 میں جو ہو جانی چاہیے تھی سو خمیازہ اب سامنے آ رہا ہے۔ 2014 میں آپ کو پتا ہے گیس ٹرمینل کے لیے جب کمپنی کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا، اس معاہدے میں تھا کہ یہ جو ٹرمینل ہے ان کی ہر 5 سال کے بعد ڈرائی ڈاکنگ کرواتے ہیں، وہ میں پروسیس آپ کو سمجھاتا ہوں۔ اس کے بعد اگر کوئی حادثہ ہو تو پھر انشورنس کمپنیاں اس کی ذمہ دار نہیں ہوتی۔ اب 2020 میں مطلب 6 سال گزر گئے، ہونا 2019 میں تھا، لیکن 2020 میں یہ ٹرمینل کمپنی نے خود اجازت مانگی کہ ہم ڈرائی ڈاکنگ کرتے ہیں ایکسکیوز می، لیکن حکومت نے اس کی اجازت نہیں دی، کیونکہ اس کورونا کے دنوں میں لوگ گھروں میں تھے۔ اگر ایسے میں لوڈ شیڈنگ ہوتی تو ایک نیا فساد بن جاتا، نہ گھر میں رہ سکتا تھا، آگے سے لوگ فرسٹریٹڈ تھے، تو انہوں نے کہا آگے پوسٹ پون کرو۔ مارچ 2021 میں دوبارہ کمپنی اجازت مانگی اور اس دفعہ انہیں اجازت دے دے گی۔ اب یہ ڈاکنگ ہوتا ہے کہ بڑے بڑے شپوں میں اکثر ہوتا ہے کہ وہاں پر ٹرمینل کی جو مینٹیننس ہے، انسپیکشن کرتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں اور اس کی لائف بڑھانے کے لیے اس پر کام کیا جائے تاکہ آگے چلتا رہے بڑا عرصہ۔ وہ اس دوران وہ سپلائی جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے۔ اب سپلائی کے بند ہونے کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ پر بڑا اثر پڑتا ہے، لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ڈرائی ڈاکنگ نہیں کرنی چاہیے، مسئلہ یہ ہے کہ اسے پیک سیزن میں، گرمیوں میں آپ کو پتا ہے پیک سیزن ہے، اسے گرمیوں کی بجائے سردیوں میں کرنا چاہیے تھا، یا کوئی اور اس کا سکیجول بنانا چاہیے تھا، کیونکہ اگر وہ 2019 میں بھی کرتے تو یہ مسئلہ آتا۔ لائن لاسز کا جو کہا جا رہا ہے، اس کا لوڈ شیڈنگ یہ سرکولر ڈیٹ سے کوئی تعلق ہوتا ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ ٹرانسمیشن کی کیپیسٹی کا لوڈ شیڈنگ کے ساتھ تعلق ضرور ہوتا ہے، اور دوسرا جو فیڈر میں آپ کو پتا ہے ریکوری کم ہوئی ہے یا بجلی چوری زیادہ ہوئی ہے، وہاں پر لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے، تو وہاں لوگوں کو پتہ بھی چل جاتا ہے کہ ڈرائی مطلب یہ جو ایک تو ڈرائی ڈاکنگ ہو رہی ہے، مطلب ایک تو انسپیکشن کر رہے ہیں، مینٹین کر رہے ہیں، اس کو دیکھ رہے ہیں سارے پلانٹ کو کہاں کہاں اس میں مسئلے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں، اس کی مینٹیننس کر رہے ہیں۔ دوسرا یہ جس علاقے میں لوڈ شیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے، میں آپ کو ایک آسان فارمولہ بتاتا ہوں، وہاں پر بجلی زیادہ چوری ہو رہی ہے، یاد رکھیں میری بات۔ انہوں نے فیڈرز کو اس انداز میں گورنمنٹ نے اب ترتیب دیا، نیا جو سسٹم ہے ان کا، کہ جہاں جہاں وہاں سے پاور کو مطلب ایک ٹرمینل بنے ہوئے ہیں کہ انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ جہاں سے زیادہ چوری ہوتی ہے وہاں پر یہ لوڈ شیڈنگ شروع کرتا ہے۔ اب ہونا یہ چاہیے کہ جو لوگ چوری کر رہے ہیں، بجلی کی چوری میں ملوث ہے، انہیں پکڑا جائے۔ عوام کو میرے خیال میں اس سے نا اس تکلیف سے نجات ضرور ملنی چاہیے۔ لوڈ شیڈنگ ظاہر ہے، اب اس میں دیکھیں کہ لوگوں نے کہا جی UPS کی صنعت بحال ہوگی یا یہ ہو گیا وہ، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔
یہ پروپیگنڈے ہیں. گرمی میں آپ کو پتہ ہے پریشر بڑھا. یہ بھی بڑی بات ہے کہ جس انداز میں حکومت نے سارا مینیج کیا سرکولر ڈیٹ نکال کے, حالانکہ انہوں نے جو 450-500 ارب دیے تھے وہ اسی وقت ختم ہو گئے تھے, اگلے مہینے پھر دوبارہ چڑھ گئے تھے. تو یہ مسئلہ خیر چلتا رہے گا. اس پر انشاءاللہ مزید آپ کو میں اس پر بھی اپڈیٹ دوں گا. یہ آج 3 جولائی کی خبریں تھیں. انشاءاللہ امید ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ان ساری چیزوں پر خاص طور پر پاکستان کی پابندیوں کے حوالے سے نئے کام ہونے جا رہے ہیں, اس پر میں آپ کو اطلاعات دیتا رہوں گا اور اس پر تفصیل سے آپ کو انشاءاللہ تجزیہ اگلی ویڈیو میں دوں گا. اپنا خاص خیال رکھیں اور مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.